आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि मज़ीद आने वाली वीडियो चाहे वक्तन फवक्तन आपके लिए इस चैनल पर अपलोड करते हैं वो आपको वक्त पर मिलती रहे और आप उनसे मुस्तफ़ीद हो जाएं। खुदावंद का शुक्र करते हैं खुदा की खादमा के लिए कि आज वो हमारे दरमियान में मौजूद हैं। खुदावंद सेहत और तंदरुस्ती अता की, और जब वो आज का पाक कलाम हमारे साथ शेयर करते हैं तो हम महज सुनने वाले ना हों बल्कि इस पर अमल करने वाले हों। और आप भी जो लाइव हमें देखते हैं ये पाक कलाम दूसरों तक शेयर करें। गॉड ब्लेस यू। खुदावंद यसू मसीह नासरी के अजीम और बाबरकत नाम में आप सबको मेरा सलाम। और जो 7 स्टार मीडिया के थ्रू भी हमें ज्वाइन करते हैं, हमारे साथ शामिल हैं इस इबादत में, खुदावंद की पाक हजूरी में, उसकी रिफाकत में, उन सबको मेरा सलाम। और उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी सलामती से होंगे। खुदावंद ने आप सबको संभाला है, अपनी पनाह में रखा है, हर तरह की वबाओं बलाओं से बचाया है, और हमेशा जो खुदा के लोग, ईमानदार लोग जो उस पर तवक्कल करते हैं वो उन्हें संभाले रखता है। बेशक आजमाइशें आएँ, परेशानियां आएँ, लेकिन वो अपने खून खरीदे लोगों को संभालता है, बचाता है, छुड़ा लेता है। चाहे किसी किस्म का भी परेशानी, दुख, तकलीफ, बीमारी भी आ जाए, लेकिन खुदावंद अपने लोगों को संभाले रखता है, क्योंकि उसके कलाम में लिखा हुआ है कि उसकी मोहब्बत से मुझे कौन जुदा कर सकता है। जब उसकी मोहब्बत हमारे अंदर है, प्यार है हमारे अंदर, उसके लिए खलूस है, तो हम दुनिया के काम को छोड़ेंगे और अपने यस्सु मसीह को और उसके कलाम को हम अफजल दर्जा देंगे, जो हमें संभालता है, हमारी रहनुमाई करता है, हमें बरकत देता है, हमें संभालता है, हमारे घरानों को संभालता है। हम ज़िंदगी में अफजल दर्जा हम उसे देंगे और उसके कलाम को सुनेंगे, उसके कलाम को पढ़ेंगे, क्योंकि खुदावंद का पाक कलाम हमारी रहनुमाई करता है, हमें कुव्वत देता है, हमें संभालता है। उसका कलाम पुर असर है, जो अपना असर दिखाता है, अपनी कुदरत को जाहिर करता है। और जब जब हम उसका कलाम पढ़ते हैं, उसका कलाम सुनते हैं, तो उसका कलाम हमारी ज़िंदगियों पर अपना असर दिखाता है, हमें ज़ोर देता है, हमें दिलेर करता है, हमें हिकमत देता है, और उसका ज़िंदा कलाम हमारे ख़ानदानों को भी संभाले रखता है। उसके कलाम में बरकत है, कुव्वत है और शादमानी है। सो आएँ, खुदावंद के पाक कलाम में से आज शाम हम सीखेंगे कि खुदावंद का कलाम अपने लोगों के साथ खुदावंद बोलता है, कलाम करता है। और आज हम सुनेंगे खुदावंद के कलाम में से सीखेंगे, और वही जो कलाम हम उसका सुनते हैं, जिसमें कुव्वत है और जिसमें ताकत और शादमानी है, उस कलाम के वसीला हम आगे बढ़ते चले जाएंगे। सो आएँ, खुदावंद के पाक कलाम में से पढ़ें, सीखें, और जिनके पास खुदावंद का पाक जिंदा कलाम है वो मेरे साथ मिलके निकालें। हम पढ़ेंगे खुदावंद के कलाम में से। मुकाशवा की किताब निकालें मेरे साथ, उसका 12वां बाब और उसकी 11वीं आयत। 12वां बाब और उसकी 11वीं आयत। खुदावंद के पाक कलाम में यूं मरकूम है, और वो बर्रा के खून और अपनी गवाही के कलाम के बायस उस पर गालिब आए, और उन्होंने अपनी जान को अजीज़ ना समझा, यहाँ तक कि मौत भी गवारा की। खुदावंद के कलाम के पढ़े जाने पर उसकी बरकत हो। खुदावंद का पाक जिंदा मुकद्दस कलाम, जो हमारी ज़िंदगियों के लिए हमारा एक बड़ा हथियार है, खुदावंद का कलाम। और जो आयत मैंने अभी पढ़ी है कि उसका कलाम क्या है, वो बर्रा के खून और अपनी गवाही के कलाम के बायस उस पर गालिब आए। कौन गालिब आए? जो खुदा के लोग हैं, जिनके अंदर खुदा के कलाम की गवाही है, और यस्सु के खून के वसीला से वो इब्लीस की कुव्वतों पर गालिब आए, और उन्हें, शैतान को उन्होंने शर्मिंदा किया। और आज जो हम सीखना चाहते हैं रूहानी हथियार और उनका इस्तेमाल, खुदा के कलाम में हथियारों का जिक्र है
جب ہم ابلیس کا مقابلہ کرتے ہیں تو بائبل مقدس میں جو ہتھیاروں کے بارے لکھا گیا ہے، جب ہم اس کا استعمال کرتے ہیں، جب ہم اس کے ساتھ ہتھیاروں سے لیس ہو کے آگے بڑھتے ہیں، تو پھر ہم ابلیس کا مقابلہ بھی کر سکتے ہیں، ہم شیطان کو شرمندہ بھی کر سکتے ہیں۔ اور آج یہی ہے کہ جس میں ہم سیکھیں گے کہ 3 ہتھیار آج جن کے بارے ہم سیکھنا چاہتے ہیں، کہ 3 اہم ہتھیار اور انہیں کیسے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ افسیوں کے خط میں ہم نے پڑھا ہے 6 باب میں، کہ جس میں ہتھیاروں کے بارے کہ اپنے ہتھیاروں کو باندھ لو، تلوار ہے جو 2 دھاری تلوار ہے، ایمان کا بختر ہے۔ اسی طرح اس میں 6 باتیں لکھی ہوئی ہیں کہ یہ ہمارے ہتھیار ہیں، جب تک یہ ہمارے پاس ہوں گے ابلیس ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ ایمان ہے، ہم نے ایمان کی سپر لگائی ہے، ہم نے سر پہ خود پہنا ہوا ہے، ہمارے پاس 2 دھاری تلوار ہے، یہ ہمارے کیا ہیں؟ ہتھیار ہیں۔ اگر ہمارے پاس ہوں گے تو ہم ابلیس کا مقابلہ کریں گے، چاہے شیطان ہم پر حملہ آور ہو، لیکن ہم ان ہتھیاروں کا استعمال کریں گے، مقابلہ کریں گے تو وہ ہم سے دور بھاگ جائے گا۔ اور صرف اپنے ہتھیاروں کو جاننا ہی کافی نہیں، بلکہ ہمیں اپنے دشمن کے خلاف ایمان کے کیا کرنا ہے؟ ایمان کے وسیلہ سے ان کا استعمال کرنا بھی جاننا ہے۔ ہتھیار تو ہیں، کلام مقدس میں لکھا ہے، لیکن ان کے بارے جاننا بھی ہمیں ضروری ہے۔ کس طرح ہم جان سکتے ہیں کہ یہ ہتھیار ہم استعمال کریں گے تو ہم ابلیس کا مقابلہ کریں؟ ان کے لیے ہمیں جاننا ضروری ہے۔ اور وہ جو پہلا ہم ہتھیار دیکھیں گے وہ ہے یسوع کا خون، یسوع کا لہو، جو برے کا خون ہے، جس نے صلیب پر اپنی جان دے کے، اپنا خون بہا کے ابلیس کا مقابلہ کیا اور ابلیس کو شرمندہ کیا، اور اپنے پاؤں کے نیچے اس نے روند ڈالا ہے اپنے لہو کے وسیلہ سے۔ اور یہ پہلا ہتھیار ہے یسوع کا خون۔ یسوع کا خون ہمیں ابلیس کے منصوبوں سے، اس کی چلاکیوں سے، اس کی چھوٹی چھوٹی جو ہمارے ساتھ وہ کرتا رہتا ہے شرارتیں، یسوع کا خون ہمیں بچا لیتا ہے۔ جب ہم صبح اٹھتے ہیں تو دعا کرتے ہیں، ہم اپنے آپ کو، اپنے بچوں کو، اپنے خاندانوں کو، اپنے عزیز و اقارب کو، اپنے رشتہ داروں کو، بہن بھائیوں کو کیا کہتے ہیں؟ یسوع، ہم تیرے خون میں ان سب کو چھپاتے ہیں۔ پھر اس کا لہو کیا کرتا ہے؟ ہماری حفاظت کرتا ہے، ہماری پروٹیکشن کرتا ہے، ہماری محافظت کرتا ہے۔ تو جب ہم اپنے آپ کو یسوع کے خون میں چھپا لیتے ہیں اپنے خاندانوں سمیت، تو پھر ہمیں کسی قسم کی کوئی فکر پریشانی نہیں ہوتی، اس لیے کہ یسوع کا خون ہمارا سب سے بڑا ہتھیار ہے۔ جب ہم یسوع کے لہو میں اپنے آپ کو چھپا دیتے ہیں تو پھر وہی ہماری حفاظت کرتا ہے، ہماری نگہبانی کرتا ہے۔ اور پھر جس طرح میں نے وہ بھی پڑھا ہے کہ اس کے کلام کے باعث اس پر غالب آئے اور انہوں نے اپنی جان کی پرواہ نہ کی۔ انہوں نے ابلیس کا مقابلہ کیا، ابلیس نے حملہ کرنے کی کوشش کی، انہوں نے اپنی جان کی پرواہ نہیں کی، اور وہ اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر شیطان کے ساتھ انہوں نے مقابلہ کیا اور شیطان کو بھگا دیا۔ جس طرح ایک دن آپ کہہ رہی تھی کہ ہمارے گھر میں کسی نے گوشت پھینکا، یا جادو تھا، یا شرارت تھی۔ یہ ابلیس کی کیا ہیں؟ چھوٹے چھوٹے وہ منصوبے باندھتا ہے، انسان کو ڈراتا ہے، دمکاتا ہے، ان کے اندر وہم وسوسے ڈالتا ہے۔ لیکن اگر ہمارا ایمان یسوع کے لہو پر ہے، ہم نے اپنے گھر کو یسوع کے لہو میں چھپا دیا، ہم نے اپنے آپ کو، اپنے خاندان کو یسوع کے لہو میں چھپا دیا، تو پھر ابلیس ہمارا کچھ بگاڑ نہیں سکتا ہے۔ جب ابلیس پھر کہتا ہے نا کہ یہ تو مجھ سے ڈرے بھی نہیں، یہ تو گھبرائی نہیں، میں نے تو ڈرانے کی کوشش کی، میں نے تو حملہ ان پر کیا، لیکن یہ نہیں ڈرے۔ تو جب ہم نہیں ڈرتے تو اس کا مطلب ہے کہ ابلیس شرمندہ ہو جاتا ہے، ابلیس بھاگ جاتا ہے، کیونکہ کلام مقدس میں لکھا ہے، پس
خدا کے تابع ہو جاؤ۔ جب ہم خدا کے تابع ہوتے ہیں، اس کے فرما برداری کے ساتھ اس کی عبادت کرتے ہیں، اس کی پیروی کرتے ہیں، اس پر توکل ایمان رکھتے ہیں، تو ابلیس ہمارا کچھ ہی بگاڑ نہیں سکتا۔ ابلیس کا مقابلہ کرو، وہ تم سے بھاگ جائے گا۔ جو مرضی کو جادو ٹونے جو مرضی کرتا رہے، جب آپ کا ایمان یسوع کے خون پر ہے، برے کے خون پر ہے، جو ہماری حفاظت کرتا ہے، جو ہمیں سنبھالتا ہے، تو پھر ہمیں خوف زدہ ہونے کی ضرورت نہیں، ہمیں ڈرنے کی ضرورت نہیں۔ ایماندار لوگ اس شریر پر یعنی ابلیس پر برے کے خون اور اپنی گواہی کے کلام کے باعث اس پر غالب آتے ہیں۔ جن کے اندر خدا کا کلام ہے، جو کلام پر ایمان رکھتے ہیں، جو کلام کی پیروی کرتے ہیں، جو کچھ کلام مقدس میں لکھا ہے اس کے مطابق ایمان میں اس کے پیچھے چلتے ہیں نا، تو شریر ہمارا کچھ بگاڑ نہیں سکتا۔ ہم شریر کو ایک ہی نعرہ لگائیں گے تو بھاگ جائے گا۔ ہمیں ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں کہ ہم اس کے خون خریدے لوگ اور اس کے چراگاہ کی بیڑے ہیں، وہ ہماری محافظت کرتا ہے، اس نے ہمارے لیے لہو بہا دیا صلیب پر، پھر ہمیں خوف زدہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور جب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ 1000 سالہ بادشاہی کی پیشن گوئی ہے، پیش بینی ہے کہ اس نے ہمیں سنبھالا اور اس کی قیمت اس نے ادا کی صلیب پر، اور ہمارے بھائیوں پر وہ الزام لگانے والا شیطان ابلیس جو ہمارے بھائیوں پر یعنی خدا کے لوگ، ایماندار لوگ، اس کی عبادت کرنے والے، ان کو ڈراتا ہے، انہیں دھمکاتا ہے، ان پر الزام تراشی کرتا ہے، لیکن اس کے لوگ اس سے ڈرتے نہیں اور نہ اس سے گھبراتے ہیں، اور نہ ان کے اس شیطان کے جو ہم پہ الزام لگاتا ہے وہ اس الزام سے نہیں ڈرتے، اس لیے کہ وہ یسوع کے لوگ ہیں، وہ اس کی بھیڑیں ہیں، اس نے ہمارے لیے اپنا لہو بہا دیا ہے۔ اور یسوع مسیح کی جو صلیب پر موت تھی، اور پھر وہ صلیب پر اس نے جان دی، اور پھر اس کے جی اٹھنے سے شیطان کو کیا ہوا؟ جب اس نے جان دی، پھر یسوع مسیح جی اٹھا، اور پھر شیطان کیا ہوا؟ شیطان کو شکست ہوئی، شیطان شرمندہ ہو گیا۔ اس لیے ہمیں یسوع کے خون پر توکل کرنا ہے، یہ ہمارا ہتھیار۔ ہر روز آپ صبح اٹھتے ہیں، اپنے آپ کو، اپنے خاندانوں کو، اپنے بچوں کو، اپنے گھر کے در و دیوار چوک ٹوک کو یسوع کے لہو میں چھپا دو۔ جب ہم دعا کرتے ہیں کہ اے یسوع تیرا لہو ہم اپنے گھر کی چوکٹوں پر در و دیوار پر لگاتے ہیں، تو ابلیس شرمندہ ہو کے بھاگ جاتا ہے۔ کیونکہ جب آپ پرانا نامہ بھی پڑھیں موسیٰ کے دور میں، تو انہوں نے کہا کہ اپنی چوکٹوں پر جو اپنے گھر کی چوکٹوں پر لہو لگا دے گا تو ابلیس آئے گا، اور جس گھر پہ اس کا لہو لگا ہوا گا، اس کے نام کے وسیلہ سے لہو لگ جائے گا، تو شیطان دیکھ کے بھاگ جائے گا، موت کا فرشتہ بھاگ جائے گا، کیونکہ ہمارا توکل اس لہو پر ہے جس نے ہمیں بچایا ہے اور جس نے ہمیں چھڑایا ہے، اور وہ ہتھیار ہمارے پاس ہے۔ اس کے لہو میں قدرت پائی جاتی ہے، اس کے لہو میں شفا ہے، اس کے لہو میں نجات ہے، اس کے لہو میں رہائی ہے، اس کے لہو میں بحالی ہے۔ بے شک ہم آزمائشوں میں جکڑے ہوتے ہیں، لیکن وہ اس کا پاک لہو ہمیں بحال کر دیتا ہے، اور اس کے لہو نے ہمیں مخلصی بخشی، صلیب پر جان دی، اپنا لہو بہایا، کس کے لیے؟ ہماری بحالی کے لیے، ہماری مخلصی کے لیے، ہماری نجات کے لیے، ہماری شفا کے لیے اس نے اپنا خون بہا دیا۔ اس لیے سب سے بڑا ہتھیار جو ہمارے پاس ہے وہ یسوع کا لہو ہے، جس میں فتح ہے، جس میں قدرت پائی جاتی ہے، وہ ہے یسوع کا لہو۔ اور ابلیس جو ہے، ابلیس اس طریقے سے وہ بھاگتا ہے جو ہم پر الزام تراشی کرتا ہے، مثلاً وہ ہمارے دلوں میں
ख्यालों में गलत गलत वसवसे डालता है। जिस तरह मैं भी कह रही थी कि जब वो ऐसी हरकतें करता है शरारत की, हमें डराने के लिए, छोटी छोटी हमारे घरों पर वो ऐसे अटैक करता है, ख़ानदानों में अटैक करता है, ख़ानदानों में ऐसे अटैक करता है कि वो ख़ानदानों को तबाह करना चाहता है। फिर तरह तरह के वसवसे हमारे दिलों में डालता है, ख्याल डालता है कि हम उससे दूर हो जाएं। लेकिन जब हम उसके खून पर तवक्कल करेंगे, उसके कलाम पर तवक्कल करेंगे, तो फिर हम कभी भी डरेंगे नहीं और कभी भी हम शिकस्त नहीं खाएंगे, इसलिए कि यस्सु का लहू हमारे साथ साथ है, बल्कि इब्लीस शिकस्त खा के भाग जाएगा, दूर हो जाएगा और वो कभी भी हम पर हमला नहीं करेगा, इसलिए कि हम उसका मुकाबला करेंगे उसके दिए हुए इख्तियार के साथ। और जो हथियार उसने हमें सौंपा है, दिया है, हम वो हथियार इस्तेमाल करेंगे तो इब्लीस हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता, क्योंकि उसका लहू हमें संभालता है और हमारी हिफाजत करता है। और फिर तरह तरह के हमारे अंदर ऐसी बातें डाल देता है कि तू तो अभी तक गुनाह में ज़िंदगी बसर कर रहा है, तू तो अभी तक गुनाहगार है, तूने तो अभी तौबा नहीं की, जबकि तौबा याफ्ता है, लेकिन फिर भी वसवसे डालता है कि शायद हम अभी भी गुनाहगार हैं, शायद अभी भी हम बदी में हैं, शायद खुदावंद ने हमें मुआफ़ी नहीं किया। लेकिन जब हम तौबा करके, इकरार करके यस्सु के खून में अपने आप को छुपा देते हैं, तो फिर वो हमें बचा भी लेता है, हमें छुड़ा भी लेता है और हमें रहाई भी बख्शता है और हम इब्लीस की कुव्वतों पर गालिब आ जाते हैं। हमारी ज़िंदगी में जो भी गुनाह जो वो हमें याद दिलाता है, तू फ़लाँ वक्त गुनाह कीता सी, तू फ़लाँ वक्त ऐ बदी कीती सी, तू फ़लाँ वक्त ऐ तेरे अंदर बदी सी, गुनाह याद कराता है, दिलाता है, याद दिलाता है। लेकिन हम क्यों याद करें? जिस तरह ज़बूर में लिखा है, उन्हें सारे साढ़े गुनाह सुट्टे दूर दुराडे, दूर सुट दिते ने। क्यों? कि असी यस्सु ते ईमान ले आए हैं, असी ओदे लहू ते ईमान ले आए हैं, असी अपने गुनाहों तो तौबा करके, इकरार करके ओदे कोल आ गए, तो फिर असी क्यों गुनाहगार? हम कभी भी शैतान की इन बातों पर कभी भी हम ना आए, बल्कि हम शैतान पर गालिब आएँ। हम शैतान पर कैसे गालिब आ सकते हैं? कि बर्रा के खून और अपनी गवाही के कलाम के बायस हम उस पर गालिब आएंगे। खुदा का कलाम पढ़ो, अगर नहीं पढ़ना आता, अपने किसी बच्चे को जिसके पास खुदा का कलाम जो पढ़ सकता है, उसे कहो कि मुझे कलाम पढ़ के सुनाए, फिर आपके अंदर ईमान की कुव्वत आएगी। मेरी माँ को इतनी पढ़ी लिखी नहीं थी, लेकिन मेरे बाप को वो कहती थी, फ़लाँ जगह से फ़लाँ किताब ने खोलो, वहाँ से ये आयत मुझे पढ़ के सुनाओ। यह ईमान, जब आप पढ़ नहीं सकते, कलाम सुनते तो है ना, चर्च जाते तो है ना, वहाँ कलाम पढ़ा जाता है, सुना जाता है, हमें चाहिए कि उस कलाम को अपने दिल में रख लें, ताकि उसे याद करते रहें, उसे दोहराते रहें, तो फिर वो कलाम हमारी ज़िंदगी में जड़ पकड़ जाएगा और फिर हम इस कलाम की गवाही देंगे। हम अपने यस्सु जो हमारा बर्रा है उसके खून की गवाही देंगे कि यस्सु के खून ने हमें क्या कर दिया है? बहाल कर दिया है। हमारी गवाही क्या है? हमारी गवाही ये है कि उसके फजल के वसीला से उसके हम फर्जंद हैं, उसने हमें अपने बेटे बेटियां बना ली हैं, हमारा ईमान है ना, उसने हमें निजात दे दी, हमने तौबा की, इकरार किया, उस पर ईमान ले आए, यस्सु हमारा निजात दहिंदा है, तो फिर हम उसके बेटे और बेटियां बन चुके हैं। आप दिलेरी से खुदा के तख्त के पास आएँ और आके दुआ करें, शुक्रगुजारी करें, अपनी मुनाजातें लेकर के आएँ और कहें, ऐ खुदावंद, हम तेरी बेटियां और बेटे हैं, तू हमारी दुआओं को सुनता है, तो हमें जवाब देता है, तू कभी हमें नाउम्मीद नहीं होने देता, क्योंकि वो हमारी ज़िंदा उम्मीद है, वो हमारा ईमान और हमारी कुव्वत है। जब हम पूरे तौर पर उस पर दिल से ईमान ले आते हैं, तो फिर वो कभी हमें डामाडोल
نہیں ہونے دیتا۔ جب ہم دل جمعی کے ساتھ اس کی پیروی کرتے، اس کے پیچھے چلتے ہیں تو وہ ہمیں سنبھالتا ہے، کیونکہ یسوع مسیح ہمارا خداوند ہے، ہمارا نجات دہندہ ہے۔ یسوع مسیح کے خون کے متعلق ہماری گواہی کیا ہے؟ خدا کا کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ یسوع ہماری مخلصی ہے، اس کے خون کے وسیلہ سے اس نے ہمیں بحال کر دیا، اس نے ہمیں آزاد کر دیا۔ آپ ہر وقت اپنے پاس یہ ہتھیار سنبھال کے رکھو اور اپنے اندر یہ بات رکھو، چاہے جو مرضی کیسا بھی حملہ ابلیس کرے، آپ یہ کہو کہ میرے پاس یسوع کا لہو ہے، خداوند نے صلیب پر میرے لیے لہو بہایا، تو اس لہو نے مجھے سنبھالا ہوا ہے، مجھے نجات بخشی ہے، میری روحانی آنکھوں کو اس لہو نے کھولا ہوا ہے کہ اب میں یسوع کو جانتا ہوں، میں جانتی ہوں، میں اسے پہچانتی ہوں، کیونکہ وہی میرا نجات دہندہ ہے۔ ہمیں اس کو جاننے کی ضرورت ہے اور اس کی گواہی دینے کی ہمیں ضرورت ہے۔ خداوند کے کلام میں اگر ہم پڑھیں افسیوں کا خط پہلا باب اور اس کی 7ویں آیت میں ہم دیکھیں گے کہ خداوند اپنے لوگوں کو مخلصی کے بارے میں کیا کیا سکھاتا ہے۔ خون کے وسیلہ سے مخلصی یعنی قصوروں کی معافی اس کے اس فضل کے دولت کے موافق حاصل ہے۔ آمین۔ یہ خداوند کے کلام میں لکھا ہوا ہے، افسیوں کا خط پہلا باب اور اس کی 7ویں آیت میں، کہ یعنی اس کے لہو کے وسیلہ سے اس نے ہمیں کیا کر دیا ہے؟ مخلصی بخشی ہے، آزادی بخشی ہے، ہمیں نجات دے دی ہے، ہمیں اپنی پہچان دے دی ہے، اور اس نے ہمیں چھڑا لیا ہے۔ ابلیس کے چنگل سے اس نے لہو بہا کے ہمیں آزاد کر لیا ہے۔ اس نے ہمارے لیے لہو بہایا ہے، تو ہم کیوں نہ اس پر یقین رکھتے اور یہ حقیقت مخلصی جو حقیقی ہے وہ ہمیں نظر آتی ہے کہ ہمیں کس طرح خداوند کے ساتھ چلنا ہے، اور اس مخلصی جو یسوع نے ہمارے لیے ادا کر دی ہے صلیب پر، ہمیں اس پر غور کرنا ہے کہ اس نے ہمیں مخلصی دے دی ہے، جس سے ہمارے گناہ اور ہمارا جو کچھ ہمارے اندر تھا، بدی تھی، گناہ تھی، برائیاں تھی، اس نے ہمیں چھڑا لیا، بحال کر دیا، آزاد کر دیا ہے، بندنوں سے چھڑا دیا، اور آزادی کی زندگی میں وہ ہمیں لے آیا ہے۔ اب ہم آزادی کی زندگی بسر کرتے ہیں۔ خداوند یسوع مسیح ہمیں مخلصی دینے کے لیے آیا۔ ہمیں یہ یقین رکھنا چاہیے کہ وہ ہمیں مخلصی دینے کے لیے ہم کو اس میں یعنی اس کے خون کے وسیلہ سے مخلصی حاصل ہوئی ہے، اس کے خون کے وسیلہ سے ہمارا فدیہ اس نے دے دیا، اور اس فدیہ کی قیمتی جو خون تھا ہمارے لیے اس نے صلیب پر بہا دیا، ہمارے لیے قیمتی، جس کو ہمارے گناہوں کے سارے تقاضے اس نے صلیب پر اس نے پورے کیے، اور ہمیں مخلصی بخشی اور نجات بخشی، اور ہمیں پوری اس نے نجات دے دی، اور ان کی پوری قیمت اس نے چکا دی، اور یہ کام اس نے صلیب پر کر دیا۔ اس نے پوری قیمت ہماری چکا دی ہے۔ اس کا فضل جو لامحدود ہے، اور اس کی معافی لامحدود ہے۔ یہ آپ پر ایک بڑا فضل ہے جو خداوند نے آپ کو سنبھالا ہوا ہے، لامحدود فضل جو بیان سے باہر ہے، اس نے آپ پر فضل کیا ہے۔ اور اگر آپ اس کو اپنا نجات دہندہ مانتے ہو، آپ اس پر ایمان رکھتے ہو، تو پھر کلام مقدس میں لکھا ہوا ہے کہ اس کی معافی بھی لامحدود ہے، کہ وہ ہمیں معاف کرنے میں قادر مطلق خداوند ہے، نجات دینے میں قادر مطلق خداوند ہے، اور اس کا فضل ہمارے لیے کافی ہے جو لامحدود ہے۔ کلسیوں کے خط پہلا باب 20ویں آیت میں لکھا ہے، ہماری خدا کے ساتھ صلح ہے۔ کس طرح صلح ہے؟ کہ اس نے صلیب پر جان دے کے خدا اور انسان کے درمیان جو دیوار کھڑی تھی، اس نے
جان دے کے اس کو ڈھا دیا اور ہماری باپ کے ساتھ صلح بھی کرا دی، اور اس کے کلام کی گواہی کا اس نے اعلان کرتے ہیں، تو ہم اپنی روحوں کے جو ہمارے اوپر الزام لگانے والا ہے ہم اس کا منہ بھی بند کر دیتے ہیں۔ جب ہم اس کی گواہی دیتے ہیں نا کہ یسوع ہمارا نجات دہندہ ہے، یسوع نے اپنے خون کے وسیلے مجھے چھڑا لیا، مجھے بچا لیا، تو یہ ہماری گواہی ہے۔ ہم لوگوں تک گواہی دیتے ہیں، پہنچاتے ہیں کہ یسوع نے ہمارے لیے اپنا خون بہا دیا، ہم اعلان کرتے ہیں، لوگوں کو بتاتے ہیں۔ اور پھر شیطان کے بارے لکھا جو الزام لگانے والا ہے، یعنی شیطان ابلیس جب گواہی دیتے ہیں تو پھر اس کا منہ بھی کیا ہو جاتا ہے؟ بند ہو جاتا ہے، اور وہ شرمندہ ہو جاتا ہے اور وہ شکست کھا جاتا ہے۔ یسوع کا خون ابلیس پر غالب آتا ہے، یہ ہمارا ہتھیار ہے۔ یسوع کے خون کے وسیلے ہم غالب آتے ہیں۔ اور جو دوسرا ہتھیار ہے وہ بھی ہم استعمال کرتے ہیں اور ہر روز کرتے ہیں، وہ ہے خدا کا کلام۔ خدا کا کلام بھی ہمارا کیا ہے؟ ہتھیار ہے، جو بائبل مقدس میں اس کے بارے لکھا ہوا ہے۔ عبرانیوں کا خط 4 باب اور 12ویں آیت میں، عبرانیوں کے خط میں، کہ اس کا کلام دودھاری تلوار ہے جو بند اور گودے گودے میں سے ہو کر کے گزر جاتا ہے۔ اسٹیلا پڑھیں، عبرانیوں 4 باب اور اس کی 12ویں آیت۔ کیونکہ خدا کا کلام زندہ اور مؤثر اور ہر ایک 2 دھاری تلوار سے زیادہ تیز ہے، اور جان اور روح اور بند اور گودے کو جدا کر کے گزر جاتا ہے، اور دل کے خیالوں اور ارادوں کو جانچتا ہے۔ آمین۔ آمین۔ خداوند نے ہمیں جو دوسرا ہتھیار بخشا ہے ہمارے پاس ہے، کیونکہ ایماندار لوگ جب تک خدا کا کلام نہ پڑھ لیں ان کے اندر سکون نہیں آتا۔ کہ ہم خدا کا کلام پڑھیں گے تو ہمارے اندر ایک ایسا اطمینان آ جاتا ہے کہ جس طرح کہ اب میں نے کلام پڑھ لیا ہے تو اس کلام نے مجھے سنبھال لیا ہے۔ اپنے آپ میں ہم محسوس کرتے ہیں، فیل کرتے ہیں کہ اس زندہ اور مؤثر کلام نے مجھے سنبھالا ہوا ہے، میرے خاندان کو سنبھالا ہے۔ اس کا کلام زندہ اور مؤثر ہے، کیونکہ خدا کا پاک کلام زندہ مؤثر، خدا کا کلام زندہ ہے، پاک ہے، مخیب ہے، جو یہ گناہ گاروں کے دل اور ضمیر، ان کی عقلوں کو اپنی گرفت میں کر لیتا ہے۔ جہاں جہاں اس کا کلام نازل ہوتا ہے، چاہے کیسا گناہ گار ہو، جب دل سے اس کے کلام کو قبول کر لیتا ہے تو پھر اس کو کیا کرتا ہے؟ اپنی گرفت میں کر لیتا ہے، یعنی بند اور گودے میں سے ہو کر کے گزر جاتا ہے۔ ایسا 2 دھاری تلوار ہے اس کا کلام۔ یہ ہمارا ہتھیار ہے جسے ہم ابلیس کے لیے بھی استعمال کرتے ہیں، کیونکہ یسوع نے بھی کلام کو استعمال کیا۔ جب ابلیس کا مقابلہ کیا تو اس نے کلام کو استعمال کیا، کیونکہ یہ ہمارا ہتھیار ہے۔ ہم کلام کے وسیلہ سے ابلیس کی قوتوں پر، چلاکیوں پر، منصوبوں پر ہم کیا کرتے ہیں؟ غالب آ جاتے ہیں۔ اس کا کلام زندہ اور مؤثر ہے، اس کا کلام ہمارے دل پر اثر کرتا ہے، ہمیں مضبوط کرتا ہے، ہمیں تسلی دیتا ہے، اور اس کی روح کے زخموں کو، جو روحانی طور پر ہماری روحیں زخمی ہیں، گائل ہیں، اس کا کلام ہمارے زخموں پر مرہم پٹی کرتا ہے۔ آپ روحانی طور پر کتنے زخمی حالت میں جب اس کے پاس آتے ہیں تو جب اس کا کلام پڑھتے ہیں، جب اس کے کلام پر غور و خوض کرتے ہیں تو وہ آپ کے دل دماغ کو سکون دیتا، تسلی دیتا اور روحوں کو آسودہ کرتا ہے، سنبھالتا ہے۔ یہ کلام مؤثر ہے جس میں بڑی قوت ہے، اور بڑی قوت سے ہمیں قائل کرتا اور ہمیں مائل کرتا ہے۔ ایمان لانے والوں پر جب اس کا کلام نازل ہوتا ہے تو اس کے کلام کی طرف ہم مائل ہوتے چلے جاتے ہیں، اور زبردست ہمیں تسلی دیتا ہے۔
ये जिन्हें तजर्बा है खुदा के कलाम का, वो तजर्बा करके देखें कि जब हम कलाम पढ़ते हैं तो उसका कलाम हमें संभालता है, तसल्ली देता है। आप तजर्बा करके देखें, किसी बड़ी आजमाइश में है, तकलीफ़ में है, किसी दुख में है, किसी मुसीबत में है, तो आप उसका कलाम पढ़ना शुरू कर दें। उसी टाइम आप उस बातों को झटक दें, छोड़ दें जो आपके अंदर हैं, आपकी ज़िंदगी में है, आपको परेशानी देते हैं। आप खुदा का कलाम पढ़ो, तो खुदा का कलाम आपको संभालता है, कुव्वत देता है, और फिर शैतान को वो शर्मिंदा भी करता है उसका कलाम। तो हमें चाहिए कि हमें ये कलाम जो दो धारी तलवार से ज़्यादा तेज़ है, ये वहाँ दाखिल होता है जहाँ कोई दूसरी तलवार दाखिल हो नहीं सकती। हम उन दुनियावी हथियारों की बात नहीं कर रहे कि तलवार, हथौड़े, कैंचियाँ, असला से इस्तेमाल करिए दुनियावी हथियार, बल्कि खुदा का कलाम दो धारी तलवार है जो बंद बंद और गुदे गुदे में गुजर जाता है, जो हमारे ख्यालों को भी जानता है। असी अपने आप ਨੂੰ कई दफ़ा अंदर साढ़े ख्याल, मनसूबे, गलत गल्लां ऐसे होंदे ने, लेकिन कलाम में लिखा वो हमारे ख्यालों, इरादों को जांचता है। उसकी निगाह हमारे दिल पर है, वो जानता है कि हमारे अंदर क्या है। आज भी बहुत से ऐसे लोग हैं जो खुदावंद से दूर हैं, वो अपने ख्यालों इरादों में फिरते हैं, मैं ये, मैं वो, मैं बड़ा अच्छा इंसान। लेकिन खुदा तो जानता है, वो हमारे ख्यालों को भी जानता है, वो हमारे इरादों को जानता है। उसका कलाम दो धारी तलवार है जो चीर फाड़ कर गुजर जाता है और हमारी हर तरह की कलाम रूह और जान को जुदा करके क्या करता है, गुजर जाता है। और ये बरगश्ता और ज़िद्दी रूह को फरोतन और फर्मा बरदार भी बना देता है। वो लोग जो खुदा को छोड़ गए हैं, वो लोग जो बरगश्ता हो गए हैं, वो ऐसे लोगों पर भी अपने कलाम को नाज़िल करता है और फिर वो क्या करता, फरोतन और फर्मा बरदार भी उन्हें बना देता है। कलाम में लिखा हुआ है कि वो ही अपने लोगों को जो उसके कलाम की तरफ रज्जू लाते हैं, वो उनकी ज़िंदगियों में ताजगी के दिन लाता है, वो आपको खुशहाली देता है, वो आपकी रूह को ताज़ा कर देता है, ताज़ा दम कर देता है। जो उसकी तरफ रज्जू लाते हैं, उसके कलाम की तरफ रज्जू लाते हैं, उसकी हजूरी की तरफ रज्जू लाते हैं, उसके पास आना पसंद करते हैं, फिर खुदावंद भी ऐसे लोगों को पसंद करता है। ऐसे लोग हैं जो उसकी हजूरी से भागते हैं, दूर जाते हैं, कहते हैं साढ़े को टाइम ही नहीं, असी उहदी हजूरी चाहिए, साढ़े को इन्ना टाइम नहीं कि असी चर्च आइए, असी रात में ड्यूटी करने, असी दिन भी ड्यूटी करने, लेकिन साढ़े को टाइम नहीं। तो कलाम मुकद्दस में लिखा हुआ है, अगर यसाया की किताब में पढ़ें आप, तो लिखा है उसके सब्बत को पाक मानो, उसकी इबादत करो। तो फिर उसका इरशाद है खुदावंद हमारे आसमानी बाप का कि वो तुम्हें याकूब की मिरास में से खिलाएगा, तानू रोटी पानी भी देगा, तानू बीमारियां तो भी दूर करेगा। खुदावंद अपने खुदा की इबादत करो तो वो तुम्हारे रोटी और पानी पर बरकत देगा और तुम्हारे बीच में से बीमारियों को दूर कर देगा। उसका कलाम सुनने के लिए उसके पास आओ, उसकी इबादत करो, तो खुदावंद हर तरह से आपको बरकतें देगा, आपको नजात देगा, आपको शिफा देगा, आपको ख़ानदानी बरकतों से माला माल करेगा। खुदावंद का कलाम जो दिल के ख्यालों इरादों को जांचता है, ये कलाम ऐसा हथियार है कि गुनाहगार के बातन को खोल कर बाहर रख देता है। असी अपने अंदर जड़ी बातनी साड़ियाँ कमज़ोरियाँ ने, हाँ साढ़े अंदर बहुत सी ऐसी कमज़ोरियाँ जिनको हम लोगों के सामने नहीं रखते, ना हम खुदा के सामने रखते हैं। असी उत्ते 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 तो दुआ कर दे, शुक्रगुजारी करने आ, मंगने आ, दरखास्तां लैके आने आ, लेकिन जो साढ़े बातन च जो साढ़े अंदर वो नहीं असी खोल के रखते। तो ਉਹਦੀ ਤੇ ਨਿਗਾਹ ਸਾਡੇ ਦਿਲ ਤੇ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਬਾਤਨ ਨੂੰ, ਸਾਡੇ ਇਰਾਦਿਆਂ ਨੂੰ, ਸਾਡੇ ਖਿਆਲਾਂ ਨੂੰ ਜਾਂਚਦਾ ਹੈ, ਪਰਖਦਾ ਹੈ, ਜਾਣਦਾ है। हमें चाहिए कि हम अपना आप खोल के उसके सामने रख दें, क्योंकि उसका कलाम
ہمارے باطن کو جانتا ہے. اس کا کلام دودھاری تلوار ہے. ہمارے دل، دماغ، سارے حالات، ارادے اس کے سامنے کھل کر ظاہر ہو جاتے ہیں. اگر ہم کلام کو اپنا ہتھیار سمجھیں، اگر کلام کو استعمال کریں ہتھیار سمجھ کے، اگر کلام کو پڑھیں، تو پھر ہمارے خیالوں اور ارادوں کو بھی دور کرے گا. یسوع جو ہمارا عظیم نمونہ ہے. ابلیس میں بیابان میں جب خداوند تھا، ہمارا خداوند یسوع مسیح ہمارا نجات دہندہ، تو ابلیس نے یسوع کے ساتھ مقابلہ کیا. وہ ہمارا بہت اچھا ایک نمونہ ہے. یسوع نے کے سامنے آ گیا ابلیس مقابلہ کرنے کے لیے. تو کنگرے پہ چڑھ جائے، تو اوپر سے چھلانگ لگا دے، تیرے تو فرشتے تجھے آ کے سنبھال لے گے، تجھے گرنے ٹھوکر کھانے سے بچا لیں گے. لیکن خداوند نے ہر بات میں جو ابلیس نے یسوع کو کہی، اس نے کہا کلام میں لکھا ہے، کلام میں لکھا ہے کہ تو صرف خداوند اپنے خدا کو سجدہ کرنا. پھر لکھا ہے کہ انسان صرف روٹی ہی سے نہیں جیتا، بلکہ اس کلام سے جو خداوند کا کلام ہماری روح کی غذا ہے، اس سے جیتا رہتا ہے. کیونکہ کلام ہمیں سنبھالتا ہے. آپ روزے رکھتے ہیں، کئی لوگ 2-2 3-3 دن کا روزہ رکھتے ہیں، بھوکے رہتے ہیں نا. خداوند ہمیں سنبھالتا ہے نا. نہ سانو بھوک دی، نہ سانو پیاس لگ دی ہے، کیونکہ او دا اطمینان ساڈے اندر، کیونکہ وہ ساڈے نال رہندا ہے، سانو سنبھالدا ہے. سانو کوئی بھوک تے پیاس دی ضرورت نہیں، کیونکہ اے جڑا کلام ہے نا، اے ساڈی روح دی غذا ہے. تسی پڑھو، یہ تے عمل کرو، یہ پیروی کرو، اینو اپنے دل چ رکھو، تو خداوند تانوں برکت دے گا، تانوں سنبھالے گا، اور ہر طرح نال او تانوں سنبھالدا ہی رہے گا. جدوں او دے کلام نو اسی ہتھیار بنا کے استعمال کران گے، اسی ابلیس دا مقابلہ کران گے، تے ابلیس ساڈے تو دور نس جائے گا. پھر خداوند کے کلام میں وہ ہمارا عظیم نمونہ یسوع مسیح، تو ہم بھی اس جو آزمائش ہماری زندگی میں آتی ہے، خدا کا کلام ہمیں سنبھالتا ہے. اسی بھی آزمائش آئے تو اسی یسوع نو چھڈ نہ دئیے، اسی وہ کلام پڑھنا چھڈ نہ دئیے، اسی دعا کرنا چھڈ نہ دئیے کہ آزمائش آ گئی ہے، گھر چ تنگی بڑی آ گئی ہے، ساڈے حالات بڑے برے ہو گئے نے، ساڈے گھر بڑی مشکلات آ گئی ہے، نہ اسی ہن چرچ جانا ہے، نہ اسی کلام پڑھنا ہے، نہ اسی دعا کرنی، کیونکہ ساڈے نال یسوع نے ٹھیک نہیں کیتا. اسی تے چرچ بھی جاندے رہے، اسی تے عبادت بھی کردے رہے، پھر بھی بیماریاں تے ساڈا پیچھا نہیں چھڈدیاں. ایوب نبی کو دیکھو، صابر ایوب، کتنی مشکلات آئیں، مصیبتیں آئیں، لیکن اس نے اس کی عبادت کرنا، اس کو سجدہ کرنا نہیں چھوڑا. اور اس نے اپنی زندگی میں چاہے حالات کیسے آ گئے، اس کو سجدہ کیا، اس کی تعظیم کی، اور خداوند نے بھی پھر اس کو ایسی برکت دی کہ اس نے دگنی تگنی بڑھ کے اس کو برکت دے دی، اولاد بھی بخشی، اور ہر طرح کی جو اس کی دنیاوی چیزیں تھیں اس کو واپس بھی لٹائی. ہم حالات سے گھبرا نہ جائیں، مشکلات سے، آزمائشوں سے، بیماریوں سے جو ہمارے خاندانوں میں، گھروں میں آ جاتی ہیں. اب کلام پر توکل کرو، اس کو پڑھو، اس کے سامنے جھکو، اس کی شکر گزاری کرو، چاہے حالات کیسے، ہر حال میں اس کا شکر کرو. اور یہ ہمیں کلام سکھاتا ہے، خداوند کا پاک اور زندہ کلام ہمیں سکھاتا ہے. سو ہمیں خداوند کا کلام جو ہے ہمارا ہتھیار ہے، ہمیں اسے استعمال کرنا ہے اور ابلیس کو شرمندہ کرنا ہے کلام کے وسیلہ سے. اور پھر ہم سیکھیں گے ایک اور ہتھیار ہے جس کو ہم استعمال کریں گے. اور تیسرا ہتھیار کیا ہے؟ خدا کی حمد و ستائش اور اس کی پرستش کرنا. اس کی حمد و ستائش اور اس کی پرستش کرنا، یہ بھی بائبل مقدس میں حمد و ستائش، تمجید کرنا بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے. اسی چرچ آنے ہاں تے جدوں جس طرح خدا دے خادم جڑے لیڈ کردے نے،
ਪ੍ਰਜ਼ਾਈਡ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਤਾਲੀਆਂ बजाओ, जोश ना गाओ, हमद करो, सिताइश। क्यों हैं हम उसकी हजूरी में? उसकी सिताइश करने, उसकी ताज़ीम करने, उसकी हमद करने और गाने और बजाने के लिए, क्योंकि कलाम मुकद्दस में लिखा है कि जब गाने और बजाने वाले मिल जाते हैं तो उसका अबर छा जाता है। जब हम मिल के गाएंगे, बजाएंगे, तालियां बजाएंगे, जोश से गाएंगे तो उसका अबर वहाँ पर छा जाएगा। जब हम उसकी ताज़ीम करेंगे, उसकी सिताइश करेंगे, उसके गीत गाएंगे। अब कभी भी खुदावंद की हजूरी में आके जब हमदो सिताइश का पहला हिस्सा आता है, कभी ऐसी परौने बन के ना बैठे रहिए कि हुण कलाम सुन के, कई तो कलाम हमदो सिताइश करन लई आंदे ही नहीं कि हुण असीं कलाम ही सिर्फ सुनन लई जावांगे। गीत बजाना, हमदो सिताइश करना, उनके ख्याल में, मेरा ख्याल है कि ये इबादत का हिस्सा नहीं वो समझते। लेकिन जो इबादत को समझते हैं, उसकी इबादत करना, सिजदा करना, सिताइश करना, वो तो सबसे पहले आके उसको सिजदा ताज़ीम पेश करते हैं, उसकी सिताइश करते हैं, उसकी हमद के गीत गाते हैं। ये बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि हमने उसकी हमदो सिताइश करनी है। दूसरा तवारीख और उसका 20वां बाब 17वीं आयत अगर आप पढ़ें, जो इस आप पढ़ें दूसरा तवारीख 20वां बाब और उसकी 17वीं आयत। तुमको इस जगह में लड़ना नहीं पड़ेगा, ऐ यहूदा और यरूशलेम, तुम कितार बांधकर चुपचाप खड़े रहना और खुदावंद की निजात जो तुम्हारे साथ है देखना। खौफ न करो और हरासा ना हो, कल उनके मुकाबला को निकलना, क्योंकि खुदावंद तुम्हारे साथ है। आमीन। आमीन। और 22वीं आयत भी पढ़ें इसी में। जब वो गाने और हम करने लगे तो खुदावंद ने बनी अमून और मुआब और कोहे शेर के बाशिंदों पर जो यहूदा पर चढ़े आ रहे थे, कमीन वालों को पठा दिया, सो वो मारे गए। आमीन। आमीन। कि खुदा के लोग जब सही नजरिए के साथ, दिल के साथ गीत गाते हैं, उसकी हमद करते हैं, जिस तरह भी उनके नाम पढ़े गए हैं, जो खुदा के लोग थे, ईमानदार लोग थे, और उन्होंने उसकी हमद की, सिताइश की, और खुदावंद ने अपने आप को उन पर ज़ाहिर किया। और हमारी हमदो सिताइश और प्रस्तश फतूहात का सबब बनती है। जब खुदा के लोग, ईमानदार लोग जब प्रस्तश करते हैं तो बंधन टूट जाते हैं। जब आप खुदा के परस्तारों को, जो वाकई ही उसके परस्तार हैं, दिल से गाते हैं तो खुदावंद अपना जलाल जाहिर करता है। और मैंने खुद देखा है कि वहाँ पे बदरूहें भी चलाती हैं, बीमार चंगे हो जाते हैं जब उसका अबर वहाँ पर छा जाता है, प्रस्तश के वसीला से, गीत गाने के वसीला से। और ऐसे ऐसे जब हम ज़ोरदार आवाज़ के साथ उसको ललकारते हैं, गीत गाते हैं, तो हमारा पूरा ध्यान उसकी तरफ लगा होता है। हम इधर उधर हमारा ध्यान नहीं होता, ना हम इधर उधर देखते हैं। हमें ये पता होता है कि हम सिर्फ खुदावंद की प्रस्तश करने के लिए आए हैं, हम उसको इज़्ज़त देने के लिए आए हैं, हम उसकी ताज़ीम करने के लिए आए हैं, हम उसको सिजदा करने के लिए आए हैं। सो हमें चाहिए कि हम दिल से उसकी प्रस्तश करें और उसकी इबादत करें, प्रस्तश भी करें, और फिर आगे खुदा का कलाम भी बड़े ईमान के साथ, अमन के साथ, सारी फ़िक्रें पीछे छोड़ के और दिल जमाई के साथ उसकी पूरी पूरी इबादत करो, तो खुदावंद आपको बरकत देगा। और हर तरह से वो अपना जलाल आपकी ज़िंदगी में, जब हम प्रस्तश करते हैं तो फतूहात का सबब खुदावंद हमें फतह देता है, सारी रुकावटें, सारे बंधन टूट जाते हैं और खुदावंद अपने लोगों को बहाल करता है। हम खुदा की खिदमत में, सिताइश में उससे अफजल दर्जा दें। जो हम कहते हैं गीत गा के की करना है, और चुप करके बैठे रहते ने, गीत नहीं गाते। अगर कहने तालियां बजाओ, कलाम च तो लिखा है कि वो दफ बजाते हुए, ये बाइबल मुकद्दस में लिखा हुआ है कि जब हारून
और मरियम मूसा की बहन दफ बजाती हुई आगे आगे जाती थी और पीछे उसकी सहेलियां और लड़कियां और औरतें पीछे पीछे गाती और ललकारती जाती थी और उसको उसकी प्रस्तश और उसकी ताज़ीम करती थी। तो क्या हमें नहीं चाहिए कि हम उसकी ताज़ीम करें, हम उसकी दिल से प्रस्तश करें, हम उसके गीत गाएं। ज़बूर 68 और उसकी 24वीं और 25वीं आयत हज़रात आप पढ़ें। लोगों ने तेरी आमद देखी, मक़दस में मेरे खुदा, मेरे बादशाह की आमद। गाने वाले आगे आगे और बजाने वाले पीछे पीछे चले, दफ बजाने वाली जवान लड़कियां बीच में। आमीन। आमीन। ये कलामे मुकद्दस में लिखा सी कहने नहीं शर्माने गीत गान तो है ना ਉਹਦੀ ਪ੍ਰਸਤਸ਼ ਕਈ ਦਿਨ ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ 'ਚ ਗਾਓ, ਬੁਲੰਦ ਆਵਾਜ਼ 'ਚ ਗਾਓ ਤੇ ਅਸੀਂ ਸ਼ਰਮਾਨੇ ਆ, ਹੁਣ ਗੀਤ ਗਾਵਾਂਗੇ, ਹੁਣ ਤਾਲੀਆਂ ਵਜਾਵਾਂਗੇ, ਇਹ ਵੀ ਦੇਖੇਗਾ ਉਹ ਵੀ ਦੇਖੇਗਾ ਮੈਂ ਗੀਤ ਗਾ ਰਿਹਾ, ਮੈਂ ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ 'ਚ ਗਾ ਰਿਹਾ, ਮੈਂ ਤਾਲੀਆਂ ਵਜਾ, ਅਸੀਂ ਸ਼ਰਮਾਨੇ ਆ ਨਾ ਤੇ ਤਾਲੀਆਂ ਵੀ ਅਸੀਂ ਇੰਜ ਵਜਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਜਾਂ ਚੁਟਕੀਆਂ ਵਜਾਉਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਜਾਂ ਪੈਰ ਖਿਲਾਉਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ। कलाम मुकद्दस में ये लिखा वो दफ बजाती हुई, चलो हमारे पास दफ तो नहीं है तो दस तार तो खुदावंद ने हमें दिए हैं कि हम ताली बजा के उसकी प्रस्तश और उसकी ताज़ीम करें। अभी जो ज़बूर 68 में पढ़ा गया है कि यरूशलेम को फ़तह करने के लिए कुछ अरसा बाद दाऊद ने इंतज़ाम किया कि अहद के संदूक को लाकर उस खैमा में रखा जाए जो ख़ास मकसद के लिए बनाया गया था। और ये जुलूस की शक्ल में उस खैमा तक गए और क्या करते थे, दफ बजाते, गीत गाते और नौजवान लड़कियां पीछे पीछे गाती और बजाती चली जाती थी। अहद का संदूक वहाँ पर वो उस खैमा में लेके जा रहे थे। तो हमें भी चाहिए कि हम जब उसकी हजूरी में आते हैं, कलाम मुकद्दस में ज़बूर में लिखा हुआ है कि गाते और बजाते हुए उसकी हजूरी में आओ। गाते बजाते हुए हमें गाना चाहिए, हमें उसकी प्रस्तश करना चाहिए, हमें उसके गीत गाना चाहिए, हमें उसकी ताज़ीम करना चाहिए, हम उसे सिजदा करनी चाहिए और उसकी प्रस्तश हमें करनी चाहिए। और ये जब कलीसिया ये महसूस करना शुरू कर देगी तो वो अपने रूहानी हथियारों का इस्तेमाल भी करेगी तो बड़ी फतूहात अमल में आएंगी, बंधन टूट जाएंगे। तजर्बा करके देखें, जब आप महसूस करेंगे कि मैं दिल दे नाल, दिल से भी गाओ, कलाम मुकद्दस में लिखा है दिल से गाओ उसकी हजूरी में आके, तो जब आप दिल से गाना शुरू कर देंगे, उसकी प्रस्तश करना शुरू कर देंगे, तो आपकी ज़िंदगी में हर तरफ जो रुकावटें हैं वो आहिस्ता आहिस्ता वो सारी रुकावटें, वो बंधन टूट जाएंगे और आप फतह पाएंगे, आप कामयाबी पाएंगे, आप सरफराजी पाएंगे, आप खुशहाली पाएंगे, आप रूहानी तौर पर बढ़ते चले जाएंगे, आप यीशु की पैरवी करना सीखते चले जाएंगे। खुदावंद आपकी रूहानी आंखों को खोल देगा और ज़्यादा आपको बेदार करेगा। अब दुआ में अब यही कहेंगे, खुदावंद हम तेरा दीदार हासिल करना चाहते हैं। आप किसी से शर्माएंगे नहीं, क्योंकि वो प्रस्तश करना तो वाजिब है, उसकी इबादत करना और उसकी हम्द करना तो कलाम मुकद्दस में लिखा हुआ है कि उसकी हम्द करो। ज़बूर 100 और उसकी 4थी आयत में लिखा है, शुक्र गुजारी करते हुए उसके फाटकों में और हम्द करते हुए उसकी बारगाहों में आओ। हम्द क्या है? गीत गाना, उसकी प्रस्तश करना है, गज़लें गाना। जब चर्च में कहा जाता है, जब प्रस्तश का वक्त होता है, तो कोशिश करनी चाहिए असी सिर्फ एक हिस्सा कढ़ के दूसरे च ना आइए, क्योंकि दोवें ही जड़े ने साडे लई बहुत बड़ी इबादत का हिस्सा ने। प्रस्तश करना भी ते खुदा दा कलाम सुनना ते सुनाना भी ये साडे लई बहुत बड़ा एक हिस्सा है, जिहदे कोल असी आके उहदी हम्द करांगे, सिताइश करांगे। तो जदों हम सिताइश करोगे, गीत गाओगे, आप अपने अंदर फील करोगे कि आप रूहानी तौर पर अपने अंदर खुशी, शादमानी पाओगे कि मैं तो अज दिल न लगाया। क्योंकि जदों
ਅਸੀਂ ਦਿਲ ਨਾਲ ਗਾਲਨੇ ਆ, ਦਿਲ ਨਾਲ ਉਹਦੀ ਹਮਦ ਕਰਨੇ ਆ, ਤੇ ਉਹਦੀ ਤੇ ਨਿਗਾਹ ਸਾਡੇ ਦਿਲ ਤੇ ਹੈ ਨਾ, ਤੇ ਉਹ ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਉਂਝ ਦਾ ਇਤਮੀਨਾਨ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਉਂਝ ਦੀ ਸਾਨੂੰ ਖੁਸ਼ੀ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਉਂਝ ਦੀ ਸਾਨੂੰ ਤਾਜ਼ਗੀ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਬਹਾਲ ਕਰਦਾ। ਬੇਸ਼ੱਕ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ, ਮੁਸੀਬਤਾਂ, ਫਿਕਰਾਂ, ਬਿਮਾਰੀਆਂ, ਹਾਲਾਤ, ਆਜ਼ਮਾਇਸ਼ਾਂ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਆਪਣਾ ਦਿਲ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਲਾ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਉਹਦੀ ਹਮਦ ਕਰਨੇ ਆ, ਤੇ ਖੁਦਾਵੰਦ ਉਹਦਾ ਅਜਰ ਸਾਨੂੰ عطا ਕਰਦਾ ਹੈ। ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ کہ اسی شکر گزاری کرتے ہوئے وہ دے پھاٹکاں چاہیے، وہ دی عبادت کریے، اور پھر جب ہم زور و شور کے ساتھ اس کی عبادت کرتے ہیں تو اس کا ابر چھا جاتا ہے۔ سو ہمیں چاہیے کہ جس طرح بائبل مقدس میں ہم پڑھیں مکاشفہ 5واں باب اور اس کی 11ویں آیت میں بھی ہم یہی پڑھیں گے کہ آپ اسٹیل آپ نکالیں مکاشفہ 5واں باب اور اس کی 11ویں آیت بھی پڑھنا اور 12ویں آیت بھی پڑھیں گے۔ آخر میں ہم دیکھیں گے کہ خداوند ہمارا خدا یسوع مسیح عزت، حشمت، بزرگی کے لائق ہے، ہمیں اس کی حمد کرنا کتنا ضروری ہے۔ اور جب میں نے نگاہ کی تو اس تخت اور ان جانداروں اور بزرگوں کے گردا گرد بہت سے فرشتوں کی آواز سنی جن کا شمار لاکھوں اور کروڑوں تھا، اور وہ بلند آواز سے کہتے تھے کہ ذبح کیا ہوا برا ہی قدرت اور دولت اور حکمت اور طاقت اور عزت اور تمجید اور حمد کے لائق ہے۔ ہاللویہ، آمین۔ یہ جو مکاشفہ میں ہم پڑھتے ہیں، بہت سے فرشتے ان جانداروں اور بزرگوں کے ساتھ ملے، اور انہوں نے بڑے پیمانے پر، بہت بڑی ایک وسیع جگہ پر لوگوں نے اس کی حمد و ستائش کرنا شروع کر دی۔ کروڑوں میں، لاکھوں میں ایماندار لوگ، فرشتگان، جاندار لوگ جو اس کی حمد کرتے اور اسے پکارتے ہیں کہ ازل سے ذبح کیا ہوا براہی، قدرت، حکمت، دولت، طاقت، عزت، تمجید، حمد اور حمد و ستائش کے لائق ہیں، جس میں ساری قوتیں پائی جاتی ہیں، ہر طرح کی حکمت اور دانائی پائی جاتی ہے۔ اسے لوگ پکار پکار کر کہتے ہیں بلند آواز کے ساتھ کہ وہی ذبح کیا ہوا برا ہے۔ ایماندار لوگ بھی وہاں ہیں، کروڑوں لاکھوں کی تعداد میں وہاں پر حمد کر رہے ہیں، وہاں پر اس کی ثنا گا رہے ہیں۔ اور جب آپ گہرے طور پر یہ دیکھیں گے کہ وہاں خدا کے لوگ اس کی حمد کر رہے ہیں، اور اس طرح کا وہاں پر کیا منظر ہے، کیا نظارہ ہے کہ اس کے لوگ جو اس کے پاس آگے ہیں، جنہوں نے یہاں پر بڑے دکھ تکلیف سہتے ہوئے اس کے پاس چلے گئے ہیں، اور وہ وہاں پر اس کی حمد کر رہے ہیں، گیت گا رہے ہیں، ہر وقت کہہ رہے ہیں، ہاللویہ کے نعرے لگا رہے ہیں، اس کے نام کو سر بلند کر رہے ہیں۔ تو کیسا منظر وہاں پر ہوگا۔ کئی دفعہ تو ہم بھی چاہتے ہیں کہ ہم بھی ان لوگوں میں جا کے شمار ہو جائیں جو لاکھوں اور کروڑوں کا ہے، جو باہیں ہلا ہلا کے آواز بلند کے ساتھ اسے پکارتے ہیں، ازل سے ذبح کیا ہوا براہی، قدرت، حکمت، دولت، عزت، ہم تعریف کے لائق ہے۔ ہاللویہ، لوگ پکار رہے ہیں اسے۔ تو ہمیں بھی کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اس دنیا میں رہتے ہوئے اس کو پکاریں، اس کی حمد کریں، اس برا کو پکاریں جس کے پاس حکمت ہے، دولت ہے، دانائی ہے، جو ہمیں سنبھالتا ہے، اس کی ہم ستائش کریں۔ اور یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ اس جگہ پر ہزاروں کروڑوں لوگ کیسے سر اور تال کے ساتھ گا رہے ہیں، کیسا وہاں پر موسیقی کا بندوبست ہوگا، کیسے وہ گاتے ہوں گے، کتنے ساز اور آواز ہوتے ہوں گے، لاکھوں کروڑ کی تعداد میں وہاں لوگ گا رہے ہیں، حمد کر رہے ہیں، برا کی تعریف کر رہے ہیں، وہ جس دنیا سے تکلیفیں، مصیبتیں اٹھا کے، اذیتیں اٹھا کے، اور اس کی عبادت کرتے ہوئے اس کے نام کی خاطر شہید ہو گئے ہیں، اور جنہوں نے اس کے نام کی خاطر مرنا گوارا کیا ہے، وہ اب وہاں پر برے کی حمد کر رہے ہیں، اس کی تعریف کر رہے ہیں، اس کی ستائش کر رہے ہیں، جہاں پر آواز
اور گہری رفاقت اور بھرپور اس کی حضوری ہے. لوگ وہاں پر گا رہے ہیں کیونکہ سمندر اور زمین کے نیچے اور سمندر کی ساری مخلوقات ایک آواز ہو کر پکار رہی ہے کہ ازل سے ذبح کیا ہوا براہی حمد کے لائق، عزت کے لائق، حشمت کے لائق ہے، اور خدا باپ اور برے کی حمد اور عزت اور تمجید اور سلطنت ابدالآباد رہے گی. یہ ہمارا ہتھیار ہے. پہلا ہتھیار وہ ہے کہ ہم یسوع کے لہو پر توکل رکھیں. ہمارے پاس ہتھیار ہیں. ہم جب اپنے آپ کو، اپنے خاندانوں کو، اپنے بچوں کو، اپنے عزیز و قارب کو، اپنے گھر کے در و دیوار کو یسوع کے خون میں چھپا دیتے ہیں، یہ ہمارے پاس ہتھیار ہے، اور کسی کے پاس نہیں ہے، ہمارے پاس ہیں. اس لیے کہ ہم یسوع پر ایمان رکھتے ہیں کہ یسوع نے ہمارے لیے لہو بہایا ہے، اور وہ لہو کے وسیلے آج ہم آزاد ہیں. مخلصی بخشی، رہائی بخشی، ہمارے خاندانوں کو سنبھالا، اور ہمیں ابلیس کی تاریکیوں سے، اس نے شیطان کی تاریکیوں سے نکال لیا. اور دوسرا ہمارا ہتھیار خدا کا کلام ہے، جو دو دھاری تلوار جو بند اور گودے میں سے ہو کر کے گزر جاتا ہے. اور تیسرا ہتھیار وہ ہے کہ ہم اس کے برہ کے تخت کے سامنے حمد کرتے، للکارتے ہوئے، اس کی تعظیم کرتے ہوئے اس کی حضوری میں آئیں، تو خداوند آپ سب کو برکت دے گا، اور اس کا ابر آپ پر اور آپ کے خاندانوں پر، آپ کی آنے والی نسلوں پر چھایا رہے گا، جب آپ دل سے اس کی ستائش کریں گے، اس کی تمجید کریں گے، اس کی حضوری میں آ کے اس کی پرستش کر کے، حمد کر کے اس کو سجدہ تعظیم پیش کریں گے. خداوند آپ سب کو بحال کرے گا. خداوند آپ سب کو برکت دے، اور ہمیں یہ فضل عطا کرے کہ ہم اس کے کلام کی، اس کے خون کی کس طرح گواہی دیں گے. ہمیں گواہی دینا ہے، ہمیں لوگوں کو بتانا ہے کہ یسوع نے میرے لیے اپنا لہو بہا دیا، خون بہا دیا، جس نے ہمیں سنبھالا ہوا ہے آج تک. ہمیں گواہی دینی ہے اس کلام کی، یسوع کے خون کی، اور پھر لوگوں کو بتانا ہے کہ جب ہم اس کی حضوری میں آئیں، اب بلند آواز سے اس کو پکاریں اور اس کی حمد کریں اور اس کی ستائش کریں. آپ کو کسی سے ڈرنے یا جھجکنے کی ضرورت نہیں کہ کوئی کہے گا ایدی آواز کنج دی. خداوند تو آواز نہیں نہ دیکھتا کہ اسی سرچی کہاں گے یا اسی کدھر موسیقی سیکھ کے ہی آواں گے، پھر ہی خداوند سانو پسند کرے گا. اج بھی بڑے بڑے موسیقار تے گلوکار تے پرستار بڑا گاندے پھر دے، لیکن اس کی نگاہ دل پر ہے. وہ دیکھتا ہے کہ وہ کون سا پرستار ہے جو کلام کے ساتھ چلتا ہوا میری پرستش کر رہا. تو خداوند نے صلہ بھی پھر ایسے ہی دینا ہے. جو باطن سے اور اپنی شہرت اور اپنی عزت کے لیے، سر دکھاوے کے لیے پرستش کرتا ہے، وہ یسوع کو وہ پرستش پسند نہیں ہے. پرستش وہ ہے جو ہم دل اور دل کی گہرائیوں سے اپنے آپ کو خالی کر کے اسے کرتے ہیں. اس کی پرستش وہ پرستش ہے. جب ہم اسے پکارتے ہیں، للکارتے ہیں، تو وہ پرستش بھی ہماری قبول ہوگی اور خداوند ہمیں اس کا اجر عطا کرے گا. آئیں خداوند کی پاک حضوری میں جھکیں گے، دعا کریں گے، شکر گزاری کریں گے کہ خداوند نے ہمیں آج تک سنبھالا ہوا ہے. اس نے ہمیں نجات دی ہے. سب سے بڑا جو ہماری زندگی میں جو خداوند نے کام کیا ہے، میں تو یہی کہتی ہوں کہ اتنی برکتیں خداوند نے دی ہیں جسے ہم گن نہیں سکتے. اور سب سے بڑی برکت یہ دی کہ اس نے ہمیں نجات دے دی، اس نے ہمیں بحال کر دیا، اس نے ہمیں مخلصی دے دی، اس نے ہمیں اپنا نام بخشا، اس نے ہمیں اپنی پہچان دے دی. اب ہم یسوع کو اس کے لہو کے وسیلہ سے ہم اسے جانتے ہیں، اسے پہچانتے ہیں کہ یسوع نے ہمارے لیے صلیب پر لہو بہایا اور ہمیں آزاد کر دیا اور ہمیں بحال کر دیا ہے. آئیں ہم شکر گزاری کریں، دعا کریں. آئے ہمارے باپ
तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाहत आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी आज हमें दे, और जिस तरह हम अपने कर्जदारों को माफ़ करते, तू भी हमारे कर्ज हमें माफ़, हमें आज़मा बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाहत, कुदरत और जलाल हमेशा तेरा ही। आमीन आमीन। खुदावंद का शुक्र और उसके नाम की तारीफ। कदूस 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 रब्बुल फाज, ज़मीन और आसमान के खालिक और मालिक, मैं दिल की गहराइयों से तेरा शुक्रिया बजा लाती हूँ। तू जो हमारा महबूब खुदावंद है, मैं तेरे मुक़द्दस कदमों को चूम लेती हूँ। मैं तेरा शुक्रिया अदा करती हूँ। तू जो हमारा आसमानी बाप और हम तेरे बेटे और बेटियाँ हैं। तूने हमें आज़ाद किया है, तूने हमें बहाल कर दिया है। अपना लहू सलीब पर बहा के तूने हमें रिहाई बख्शी है। तूने हमें अपना नाम बख्शा है, वो नाम जो सब नामों से आला है। ऐ खुदावंद, उस नाम के लिए मेरा दिल शुक्रगुजारी से भरा है कि तूने हमें नजात बख्शी है। खुदावंद, ये सबसे बड़ी नेमत और बरकत है कि तूने हमें बहाल किया है और हम ईमान ले आए कि यीशु ही हमारा नजात दहिंदा है, जो हमें बचाने वाला, हमें छुड़ाने वाला, हमें बहाल करने वाला, हमें आजमाइशों से निकालने वाला, हमें बीमारियों से शिफा देने वाला हमारा खुदावंद यीशु मसीह है। मैं तेरा शुक्र करती हूँ आज के ज़िंदा कलाम के लिए, इस बड़ी बरकत के लिए। खुदावंद, मैं तेरा शुक्र करती हूँ कि तूने हमें ऐसा कलाम दिया है जो हमारे पास एक ऐसा हथियार है जो दो धारी तलवार से ज़्यादा तेज़ है, और तेरा एक और हथियार जो यीशु तेरा खून है, तेरा लहू है, जिसके वसीला से हम नजात पाते, हम बहाल पाते, और खुदावंद हम तेरी पनाह में रहते हैं। तेरा लहू हमें हर रोज़ संभालता है, अपनी मुहाफ़ज़त में रखता है। मैं तेरा शुक्र करती हूँ। ऐ खुदावंद, तेरे पाक ज़िंदा कलाम के लिए मैं तेरा शुक्र करती हूँ। तेरी बेटियों के लिए जो इस वक्त तेरी पाक हजूरी में खुदावंद दुनिया की फ़िक्रें छोड़ के, काम छोड़ के खुदावंद तेरी पाक हजूरी में आई हैं, इनके लिए, इनके ख़ानदानों के लिए खुदावंद मैं बरकत की दुआ, सलामती की दुआ मांगती हूँ। खुदावंद, इन पर तेरा अबर छाया रहे, इन्हें खुदावंद कलाम की पैरवी करना सिखा, इन्हें ईमान की कुव्वत दे और बड़ी ईमानदारी और दयानदारी और फरमाबरदारी और ताबेदारी के साथ खुदावंद तेरी इबादत करें, तेरी परस्तिश करें, तेरे नाम को सर बुलंद करें और तेरे ही नाम को जलाल देने वाली हों। इन सबको बरकत देना, इनके घरानों पर तेरी बरकत हो। अपनी कलीसिया के लिए, एक एक ख़ानदान के लिए, एक एक रूह के लिए, छोटों बड़ों के लिए मैं खुदावंद सलामती की दुआ मांगती। उन्हें अपने लहू में छुपाए रखना। इस बेदीनी के दौर में इन सबको ईमान की पुख्तगी अता कर, ताकि खुदावंद तेरे पीछे चलें, तेरी इबादत करें और लोगों में तेरी गवाही दें कि यीशु ही हमारा नजात दहिंदा है, जिसने हमें बचाया, हमें छुड़ाया और जिसने हमारी खातर अपनी जान सलीब पर दे दी है। ऐ खुदावंद, इस कलीसिया पर तेरा अबर छा जाए, इनकी रूहानी आंखों को खोल, इन्हें बेदार कर, इन्हें बेदारी की रूह अता फरमा, और खुदावंद ईमान की मजबूती अता फरमा। जो 7 स्टार मीडिया के वसीला हमारे साथ शामिल हैं, हमें वॉच करते हैं, देखते हैं, कलाम को सुनते हैं, ऐ खुदावंद इन पर तेरी बरकत, तेरी सलामती मांगती हूँ। अगर कोई बीमार है तो खुदावंद तेरे यीशु नाम के वसीला से इनके लिए दुआ मांगती हूँ, इन्हें शिफा दे। हमारी कलीसिया में जो भी कोई बीमार है उनके लिए भी मैं शिफा की दुआ मांगती हूँ। मैं उनके लिए शिफात करती हूँ। उन्हें शिफा दे, उन्हें ईमान की मजबूती अता कर और उन्हें इस लायक कर कि वो तेरे घर में, तेरी हजूरी में आके तेरी शुक्रगुजारी करें और तेरी गवाही दें कि यीशु ही हमें बचाता और छुड़ाता है। हम सबको इस लायक कर कि हम हमेशा दिल की गहराइयों से
तेरी पैरवी करते चले जाएं, तेरे पीछे चलते चले जाएं और तेरे ही नाम को इज़्ज़त और जलाल दें, क्योंकि तू ही अज़ल से ज़बा किया हुआ बर्रा है, जो खुदावंद हिकमत, दौलत, हशमत, बुजुर्गी, तमजीद और हम्द के लायक है। हालेलुया। तू ही है वो बर्रा जो इज़्ज़त के लायक है, हशमत के लायक है, बुजुर्गी के लायक है। मैं दुआ मांगती हूँ जो 7 स्टार मीडिया के वसीला से तेरे कलाम को फैलाते हैं, तेरे बच्चे, तेरे बेटे, इन पर भी, इनके घराने पर भी तेरी बरकत को मांगती, ईमान की मजबूती को मांगती हूँ। इन पर भी खुदावंद हर तरह से रूहानी, ख़ानदानी, दुनियावी बरक़ात से इन्हें माला माल कर और ये ईमान में बढ़ते चले जाएं। आए खुदावंद हम सब के साथ हो, हम तेरी पैरवी में आगे बढ़ते चले जाएं। आए खुदावंद इस वक्त ये दुआ, शुक्रगुजारी, मुनाजात को सुन और कबूल कर। ये दुआ तेरे बेटे अपने मालिक खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से मांग लेती हूँ। आमीन।